بسم الله الرحمن الرحيم. دسواں طریقہ، بچوں کی تربیت کا بہترین اصول کہ ان کو سنت کا اہتمام سمجھایا جائے. ماں کو چاہیے کہ ہر موقع پہ بتائے، بیٹے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. پہلے آپ کی محبت دل میں بٹھائی جائے، اور پھر جب آپ بتائیں گی کہ ہمارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آقا صلی اللہ علیہ وسلم ایسے کرتے تھے، تو پھر بچہ شوق سے ویسے کرے گا. سیرت کی مثال نیلے آسمان کی طرح، دنیا میں جہاں بھی آپ ہوں ذرا آنکھ اٹھائیں، آپ کو نیلا آسمان نظر آئے. زندگی کے کسی موڑ پہ بھی آپ کھڑی ہیں، ذرا آنکھ اٹھا کے دیکھیں، میرے آقا کی سیرت نیلے آسمان کی طرح نظر آئے. ہر قدم پہ رہنمائی، ہر جگہ پہ رہنمائی. کوئی زندگی کا گوشہ ایسا نہیں جس میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے رہنمائی نہ کی. تو اس لیے یہ سب سے آسان طریقہ کہ بچے کو سنت کی عظمت سکھائیں، اس کے دل میں سنت کی اتباع کا شوق پیدا کریں، اور پھر بتا دیں کہ میرا بیٹا ایسا کرنا سنت ہے. بچے کی خود بخود تربیت.